الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقصفنا به وبداره الأرض، سو ہم نے اس قارون کو اس کے محل سمیت زمین میں دھسا دیا. فما كان له من فئت ينصرونه من دون الله، سو اب کوئی جماعت ایسی نہ تھی جو اللہ کے علاوہ اس کی مدد کر پاتی. وما كان من المنتصرين، اور نہ خود وہ اپنا دفاع اپنا بچاؤ کرنے والوں میں سے تھا. قارون میں تکبر اور سرکشی تو پہلے ہی سے تھی، پھر جب اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اپنے لیے عہدہ مانگا اور اسے عہدہ نہ ملا، اب اس کی سرکشی میں اضافہ ہوا، اور ساتھ ساتھ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حسد بھی کرنے لگا. اس کے دماغ میں تو یہ بات تھی کہ جب مال و دولت میرے پاس ہے تو پھر بنی اسرائیل کی سرداری بھی میرے پاس ہونی چاہیے، اور یہاں سارے بنی اسرائیل کی سرداری اور سیادت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہے، اور ان کے نائب کی حیثیت سے ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے پاس ہے. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب زکوٰۃ کے احکامات نازل ہوئے تو بنی اسرائیل میں خطاب کیا اور لوگوں کو اللہ کی طرف سے زکوٰۃ کے احکامات سنائے. تو قارون جو تھا وہ تو بنی اسرائیل میں سب سے زیادہ سرمایہ دار اور مالدار تھا، تو اس کو بھی کہا کہ تمہارے مال میں اللہ کے حکم کے مطابق جو ہے وہ اتنی زکوٰۃ بنتی ہے، لہذا تم بھی زکوٰۃ ادا کرو. یہ متکبر اور سرکش ہونے کے ساتھ ساتھ بخیل اور کنجوس بھی بہت تھا، اور چونکہ مال زیادہ تھا تو پھر اس اعتبار سے زکوٰۃ بھی بظاہر زیادہ بنتی تھی، تو اس کو دینا وہ زکوٰۃ ادا کرنا بڑا بھاری لگا کہ میں اپنے مال سے زکوٰۃ کیوں ادا کروں. اور جیسا کہ ہم گزشتہ آیات میں پڑھ چکے ہیں کہ جب بنی اسرائیل کے نیک لوگوں نے اسے نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا وَابْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، کہ اللہ نے جو تجھے مال دیا ہے تو اس کے ذریعے اپنی آخرت سنوار، اور یہ بھی کہا تھا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، کہ تم لوگوں کے ساتھ ایسے بھلائی کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے. تو اس نے جواب میں کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ میں کس لیے بھلائی کروں اور میں کس لیے اپنا مال خرچ کروں، کہ مجھے تو اپنی محنت اپنے ہنر اور اپنی عقل مندی کی وجہ سے یہ مال ملا ہے اور یہ میں نے جمع کیا ہے کمایا ہے، تو میں خامخواہ دوسروں پر کیوں خرچ کرتا پھر. تو اس نے یہ جواب دیا تھا. اب زکوٰۃ کی ادائیگی اس کے لیے بڑی دشوار ہوئی. اب واضح تو انکار نہیں کر سکتا تھا، اب اس نے ایک چال چلی کہ تاکہ میں بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بدنام کر سکوں، اور بنی اسرائیل کے لوگ بھی اسی طرح کے تھے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خود بھی پریشان کرتے رہتے تھے، اور ایک امت کو اپنے نبی پر جیسے اعتماد ہوتا ہے ایسے بنی اسرائیل جو ہیں وہ اس قسم کے اعتماد سے محروم تھے. وہ چونکہ انہوں نے ایک طویل زندگی کا ایک طویل حصہ جو ہے وہ غلامی میں گزارا تھا، اس لیے ان کی طبیعتوں کے اندر پختگی نہیں تھی، اولوالعزمی نہیں تھی، بلند ہمتی نہیں تھی، مشقت والے کام سے جان چراتے تھے، بڑے مقاصد کے لیے جو ہے وہ سعی سے اور جد و جہد سے بھاگتے تھے، اور اپنے ہی نبی پر انہیں صحیح طریقے سے اعتماد بھی نہیں تھا. اسی غلامی کی زندگی کا یہ اثر تھا. تو قارون اس بات کو سمجھتا تھا
کہ یہ تو چھوٹی چھوٹی بات پہ اپنے نبی سے بدظن ہو جاتے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پریشان کرتے ہیں، لہذا میں ان کے خلاف کوئی سازش رچتا ہوں تاکہ یہ بنی اسرائیل کی نظر میں بدنام ہو جائیں اور پھر ان کی بات کی کوئی حیثیت نہ رہے۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ جب تورات میں اللہ رب العزت نے تورات عطا فرمائی تھی، مختلف قسم کے احکامات اس میں موجود تھے اور اس میں جرائم اور ان کی سزائیں بھی موجود تھیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک موقع پر بنی اسرائیل کو خطاب فرمایا اور اس میں مختلف جرائم اور ان کی سزائیں بیان کی، جن میں چوری کی سزا، اسی طرح جو ہے وہ بدکاری کی سزا وغیرہ بھی بیان کی گئی۔ تو قارون چونکہ موقع کی تاڑ میں پہلے ہی سے تھا، اس لیے یہ موقع اس کے ہاتھ لگا۔ اس نے ایک بازاری اور فاحشہ عورت کو تیار کیا اور اس کو لالچ کے طور پر سونے سے بھرا ہوا ایک تھال دیا اور کہنے لگا کہ تم نے بس ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے، ایک مجمع میں جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریر کر رہے ہوں گے، تمہیں جب اشارہ کیا جائے تو تم نے کھڑے ہو کر ان پر بدکاری کا الزام لگانا ہے۔ یہ اس ملعون نے سازش رچی، اور اس کے بعد جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی موقع پر بنی اسرائیل کو خطاب فرما رہے تھے اور اس میں یہی سزائیں وغیرہ، آپ نے جرائم اور ان کی سزائیں بیان کی، تو قارون اس میں موجود تھا اور اپنی سازش کے ساتھ موجود تھا۔ تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے سوال کیا کہ یہ سزا جو آپ بیان کر رہے ہیں جرم کی، یہ سب کے لیے ہے یا مخصوص لوگوں کے لیے ہے؟ آپ نے فرمایا سبھی کے لیے ہے، قانون تو سب کے لیے برابر ہوتا ہے۔ تو وہ کہنے لگا کہ بالفرض اگر آپ ان میں سے کوئی جرم کریں تو آپ کے لیے بھی یہی سزا ہوگی۔ اب اندازہ کیجئے کہ نبی سے کیسا سوال کر رہا ہے، حالانکہ نبی کی ذات تو گناہوں سے معصوم ہوتی ہے، اللہ ان کی حفاظت فرماتا ہے، اور خاص طور پر بے حیائی کے گناہ کا تو ان کے بارے میں کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا، لیکن چونکہ یہ بدبخت تھا اور اس کے دل کے اندر غلاظت تھی تو اس لیے اس قسم کا اس نے بیہودہ سوال کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑے تحمل سے جواب دیا، ارشاد فرمایا ہاں میں بھی کوئی جرم کروں تو ظاہر سی بات ہے مجھے بھی اس کی سزا ملے گی۔ تو یہی بات کہی تو چونکہ ان کی سازش پہلے سے تیار تھی تو وہ اچانک وہ خاتون کھڑی ہوئی اور اس نے بھرے مجمع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے کہ یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ نے اس خاتون کو اللہ کی قسم دے کر فرمایا کہ تم سچ سچ بات کرو، اور اسے آخرت کے عذاب اور جہنم سے ڈرایا۔ چنانچہ اس خاتون پر اس کا اثر ہوا اور اس نے سارا سچ اگل دیا کہ مجھے اس طرح سونے کا تھال دے کر اور لالچ دے کر قارون اور اس کے ساتھیوں نے آپ پر الزام کے لیے تیار کیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا رنج اور دکھ ہوا، وہ قارون کی شرارتوں سے پہلے ہی تنگ تھے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام منبر سے اترے اور اللہ کے حضور سجدہ کیا اور ہاتھ اٹھا دیے کہ اللہ ان کی شرارتیں حد سے بڑھ چکی ہیں اور اب معاملات یہاں تک پہنچ چکے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، لہذا اب آپ ان کو اپنی پکڑ میں لیں اور ان کو سزا دیں۔ چنانچہ اس کے فوراً بعد اللہ کی طرف سے زمین کو حکم ہوا کہ قارون کو اور اس کے جو ساتھی ہیں اور اسی طرح اس قارون کا جو خزانہ ہے اور اس کے محلات ہیں، جو کچھ دنیا میں اس کا مال ہے، اس قارون کو اس کے مال، اس کے محلات اور اس کے ساتھیوں سمیت نگلنا شروع کر دے۔ چنانچہ زمین نے دھیرے دھیرے انہیں نگلنا شروع کیا اور سارے بنی اسرائیل دیکھتے رہے، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ قارون کا خزانہ، اسی طرح قارون کے ساتھی، اس کے محلات اور اس کی ساری چیزیں آہستہ آہستہ زمین کے اندر دھستی چلی گئی۔ قارون چلاتا رہا، چیختا رہا اس وقت، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اب اللہ کی پکڑ میں آ چکا تھا، اب اس کا چیخنا چلانا کسی کام نہیں آیا، اور وہ اپنے سارے دھندے سمیت زمین کے اندر دھس گیا اور دھستا ہی چلا جا رہا ہے۔ بنی اسرائیل نے یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں فخسفنا بہ وبدارہ الارض، کہ ہم نے اس قارون کو اس کے گھروں سمیت،
یعنی اس کا مال و دولت، اس کے محلات، ہر چیز سمیت ہم نے اس کو زمین کے اندر دھسا دیا. اب اسے جو اپنے اوپر بڑا ناز تھا، بڑا تکبر تھا کہ میرے یہ غلام ہیں اتنے سارے، میرے نوکر چاکر ہیں، میرے دوست ہیں اور مجھے ان کا بڑا سہارا ہے اور یہ میری بڑی طاقت ہے، تو فرمایا کوئی چیز اس کی مدد نہ کر سکی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے مقابلے میں تو کوئی چیز بھی نہیں آ سکتی، اور نہ ہی خود اس کے اندر اتنی طاقت تھی کہ وہ اپنا بچاؤ کر سکتا. تو یہ بنی اسرائیل کے ایک متکبر، ایک سرکش، ایک حاسد اور ایک انبیاء کرام علیہ السلام کی توہین کرنے والا اور لوگوں پر الزام لگانے والے شخص کا بدترین انجام ہوا جو بنی اسرائیل نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. قرآن کریم میں اس قسم کے واقعات بیان کر کے ہمیں جو ہے وہ عبرت کی دعوت دی جاتی ہے، نصیحت کی دعوت دی جاتی ہے کہ دیکھو تم اس قسم کے کام مت کرنا جو انسان کو اور ناکامی کی طرف لے کر جائیں. تمہیں چاہیے کہ وہ کام کرو کہ جو تمہیں دنیا میں بھی کامیاب بنائیں، آخرت میں بھی کامیاب بنائیں. قرآن کریم میں سورہ لقمان میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ، کہ اے لوگو اس شخص کی پیروی کرنا جو اللہ کی طرف رجوع کرے، جو تمہیں اللہ سے جوڑنے والا ہو. لیکن وہ شخص جو دنیا کے دھندوں میں مبتلا ہو گیا، خود بھی گمراہ ہوا، دوسروں کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش میں لگا رہا، اس شخص سے بچ کر رہنا وہ تمہاری دنیا اور آخرت دونوں برباد کر دے گا. اللہ رب العزت ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب Thank you.